नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। सूरत नहल आयत नंबर 68। पहले बामानी तर्जमा। व औहा और इल्हाम किया वही की रब्बो का आपके रब ने इलन नहले शहद की मक्खी को अनित्ताखिदी ये कि तू बना मिनल जिबाले पहाड़ों में बयूतम व मिनश शजरे बयूतन घर व मिनश शजरे और दरख्तों में व मिम्मा और उनमें जो यारिशुन लोग बुलंद छतरियाँ बनाते हैं यानी छप्पर। आयत नंबर 69। सुम्मा फिर कोली खाए जा यानी रस चूस मिन कुल्ली समराते हर किस्म के फलों से फसलों की फिर तू चल सोबोला रब्बे का अपने रब के कुशादा रस्तों पर ज़ुलला आसान किए हुए याखरो जो निकलती है मिम्बतूनहा उनके पेटों में से शराब मुख्तलिफुन पीने की चीज़ यानी शहद मुख्तलिफुन मुख्तलिफ हैं अलवानहु रंग उसके फ़ी है उसमें शिफ़ाउन लिन्नास अजीम शिफा है लिन्नास लोगों के लिए इन्ना बेशक फ़ी ज़ालिका इसमें लआयतन लिकौम यतफ़क्करून अलबत्ता बड़ी निशानी है उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। आयत नंबर 70। वल्लाहु खलक़कुम और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा किया है तुमको सुम्मा फिर यतवफ़ाकुम फौत करेगा तुमको मारेगा तुमको वफ़ात देता है तुमको वमिनकुम और बाज़ तुम में से मन युरद्दो वो हैं जो लौटाए जाते हैं इला अर्ज़िल उम्रे नहायत नकारा उम्र को यानी बुढ़ापे की तरफ लेकैला ताकि ना वो जाने बाद इल्म जान लेने के शैयन कुछ भी। इन अल्लाह बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अलीमुन खूब जानने वाला है कदीर नहायत कादर। अब बा मुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 68। व औहा रब्बुका इलन नहले ए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके रब ने शहद की मक्खी को इल्हाम किया वही कर दी। वही से मुराद इल्हाम और वो समझ बूझ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी तबी ज़रूरियात की तकमील के लिए हैवानात को भी अता की है। व औहा रब्बुका इलन नहले और आपके रब ने शहद की मक्खी को इल्हाम किया अनित्ताखिदी मिनल जिबाले बुयूतम के तू पहाड़ों में अपने घर यानी छतें बना व मिन शजरे और दरख्तों में अपने छतें लगा व मिम्मा यारिशून और उनमें जो लोग छप्पर बनाते हैं। आयत नंबर 69। सुम्मा कुली मिन कुल्ली समरात फिर हर किस्म के फलों और फूलों से रस खाती जा रस चूसना शुरू कर दे फसलों की सोबोला रब्बे का ज़ुलला फिर अपने रब की आसान की हुई राहों पर चलती जा रब के कुशादा रस्तों पर चल। यखरुजु मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अलवानुहु उनके पेटों से मुख्तलिफ रंगों का मशरूब यानी शहद निकलता है। कोई सुर्ख कोई सफ़ेद कोई नीला कोई जर्द रंग जिस किस्म के फलों और खेतों से वो शहद की मक्खी खुराक हासिल करती है इसी हिसाब से उसका रंग उसी शहद का इसी हिसाब से उसका रंग और जायका भी मुख्तलिफ होता है। शराब मुख्तलिफुन अलवानुहु उनके पेटों से मुख्तलिफ रंगों का मशरूब यानी शहद निकलता है। शहद की मक्खी पहले पहाड़ों में दरख्तों में और इंसानी इमारतों की बुलंदियों पर अपना मुसद्दस खाना और अपना छत्ता इस तरह बनाती है कि दरमियान में कोई शगाफ नहीं रहता। फिर वो बागों में जंगलों में
وادیوں میں اور پہاڑوں میں گھومتی پھرتی ہے اور مختلف جگہوں پہ مختلف پھلوں کے اوپر ہر قسم کے اچھے پھلوں کا جوس اپنے پیٹ میں جمع کرتی ہے، پھر انہی رستوں سے جہاں جہاں سے وہ گزرتی ہے واپس لوٹتی ہے اور اپنے چھتے میں آ کر بیٹھ جاتی ہے، جہاں اس کے پیٹ سے وہ شہد نکلتا ہے جس کو قرآن نے شراب سے تعمیر کیا ہے، یعنی مشروب روح افزا یعنی شہد۔ مختلف الوانہ فیہ شفاء للناس، اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے، شہد میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ شفاء میں تنوین تعظیم کے لیے ہے، تمیم کے لیے نہیں ہے، یعنی شہد میں بیماری یا بیماریوں کے لیے عظیم شفا ہے۔ یہ نہیں کہ مطلقاً ہر بیماری کا علاج ہے۔ علماء طب نے بھی صحت کی ہے کہ شہد یقیناً ایک شفا بخش قدرتی مشروب ہے، لیکن مخصوص بیماریوں کے لیے نہ کہ ہر بیماری کے لیے، جبکہ بعض نے اس کو عموم پر رکھا ہے، عام رکھا ہے، یعنی ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث نمبر 5614 ہے، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو حلوہ یعنی میٹھی چیز اور شہد بڑا پسند تھا۔ اور ایک دوسری روایت میں، دوسری حدیث میں جو صحیح بخاری کی حدیث نمبر 5683 ہے، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 چیزوں میں شفا ہے، فصد کھلوانے یعنی پچھنے لگوانے، حجامہ لگوانے میں، شہد کے پینے میں، اور آگ سے داغنے میں، لیکن میں اپنی امت کو، آپ نے فرمایا لیکن میں اپنی امت کو داغ لگوانے سے منع کرتا ہوں۔ حدیث میں واقعہ اس طرح بھی ہے جو صحیح بخاری کی حدیث نمبر 5716 ہے اور صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2217 ہے۔ حدیث میں ایک واقعہ بھی آتا ہے کہ اسہال، دست، موشن کے مرض میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد استعمال کرنے کا مشورہ دیا، جس سے موشن دستوں میں اضافہ ہو گیا۔ آ کر بتلایا گیا تو دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد پلانے کا مشورہ دیا، جس سے اس بندے کو مزید یہ بیماری ہو گئی، اس کو موشن زیادہ آنے شروع ہو گئے اور گھر والے سمجھے کہ شاید مرض میں اضافہ ہو رہا ہے۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں وہ صحابی دوبارہ حاضر ہوئے۔ آپ نے تیسری مرتبہ فرمایا، اللہ سچا ہے اور تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے، جا اور اس کو شہد پلا۔ چنانچہ تیسری مرتبہ جب شہد پلایا گیا تو اللہ رب العزت نے اس کو شفائے کاملہ عطا فرما دی۔ ان فی ذالک لآیۃ لقوم یتفکرون، بے شک اس میں غور و فکر کرنے والوں کے لیے بہت بڑی نشانی ہے۔ آیت نمبر 70، واللہ خلقکم، اور اللہ رب العزت نے تم کو پیدا کیا، ثم یتوفاکم، پھر تم کو مارے گا، پھر تم کو فوت کرے گا، پھر تم کو وفات دیتا ہے۔ وَمِنْكُم مَّن يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْضِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا، اور تم میں سے کوئی ناکارہ عمر تک پہنچا دیا جاتا ہے، جب پہنچ جاتا ہے لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا، تاکہ وہ علم کے بعد کچھ نہ جانے۔ جب انسان طبی عمر سے تجاوز کر جاتا ہے تو پھر اس کا قوت حافظہ اس کا کمزور ہو جاتا ہے، اور بعض دفعہ عقل بھی معاف ہو جاتی ہے اور وہ نادان کی طرح، بچوں کی طرح باتیں کرتا ہے، بچوں کی طرح ہو جاتا ہے۔ یہی ارذل العمر ہے جس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی تھی، اللہم انی اعوذ بک الی ارذل العمر، کہ یا اللہ مجھے رذیل عمر سے بچا کے رکھنا۔ واللہ خلقکم ثم یتوفاکم، پھر اللہ نے تمہیں پیدا کیا اور تم کو فوت کرے گا۔ وَمِنْكُم مَّن يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْضِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا، اور تم میں سے کوئی ناکارہ عمر تک پہنچا دیا جاتا ہے تاکہ وہ علم کے بعد کچھ نہ جانے۔ ان اللہ علیم قدیر، بے شک اللہ رب العزت خوب جاننے والا، خوب قدرت والا ہے۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔